साइंस कहती है नामुमकिन, अक्ल कहती है ये हो नहीं सकता, लेकिन तारीख चीख चीख कर कहती है ये हो चुका है। एक इंसान, न रोशनी, न हुआ, न कोई रास्ता, बस 3 दिन 3 रातें एक मछली के पेट में। क्या ये अजाब था या आजमाइश? क्या ये अंजाम था या आगाज? ये कोई अफसाना नहीं, ये कोई कहानी नहीं, ये एक नबी का इम्तिहान है, और ये इम्तिहान आज भी जिंदा है। मौजूदा इराक के शुमाली इलाके में एक अजीम शहर आबाद था, नैनोई। ये सिर्फ शहर नहीं था, बल्कि एक ताकतवर तहजीब का मरकज था। उसके बाजार आबाद थे, महल्लात सोने से जगमगाते थे, लोग ताकतवर थे, दौलतमंद थे, मगर उनके दिल बुतों की इबादत में डूबे हुए थे और उनकी जिंदगियां गुनाहों की अंधेरी राहों में भटक चुकी थी। जुल्म आम था, फिस्क व फुजूर हर तरफ फैला हुआ था, और लोग ये समझते थे कि कोई उन्हें देख नहीं रहा, लेकिन वो गलत थे। अल्लाह ताला ने अपनी रहमत से इस कौम की तरफ एक नबी भेजा, हजरत यूनुस को। वो सिर्फ एक पैगाम्बर नहीं थे, बल्कि एक हमदर्द दिल, एक खैर ख्वाह, एक मेहनती दाई थे। उन्होंने दिन रात मेहनत की, गली गली फिरे, बाजारों में खड़े हुए, समझाया, दावत दी, तंबीह की, डराया, समझाया, मगर कौम के कानों में जूं तक न रेंगी। लोग हंसते, मजाक उड़ाते और कहते, हमारे बाप दादा भी यही रास्ता था, हम भी यही रास्ता है। हजरत यूनुस का दिल भर गया। बरसों की मेहनत, हजारों दुआएं, लाखों उल्तजाएं, मगर कौम ने एक न सुनी। उन्होंने सोचा ये कौम कभी नहीं मानेगी, शायद उन पर अजाब आना ही बेहतर है। और फिर उन्होंने वो फैसला कर लिया जो एक नबी के लिए अल्लाह की इजाजत के बगैर नहीं होना चाहिए था। उन्होंने नैनोई को छोड़ने का फैसला कर लिया। वो सब्र का दामन छोड़ बैठे और शहर से निकल गए। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है, और मछली वाले यूनुस को याद करो जब वो गुस्से में चले गए और उन्होंने समझा कि हम उन पर तंगी नहीं करेंगे। और एक कश्ती, समंदर की नीली लहरें और एक परेशान दिल। हजरत यूनुस समंदर के सीने पर सफर कर रहे थे। उनके दिल में इस्तिराब था, उनकी सांसों में बोझ था। वो सोच रहे थे, मैंने अपनी कौम को छोड़ दिया, अब आगे क्या होगा? मगर अचानक फजा बदलने लगी। आसमान पर सियाह बादलों के टुकड़े जमा होने लगे। हवा में अजीब सी खामोशी छा गई और फिर यकायक तूफान आ गया। लहरें पहाड़ों की तरह उठने लगी, कश्ती खिलौने की तरह हिचकोले खाने लगी, हवा चीखने लगी, समंदर गरजने लगा और कश्ती डूबने के करीब पहुंच गई। मल्लाहों ने एक दूसरे की तरफ देखा और कहा, हम में से कोई एक बड़ा गुनहगार जरूर है। ये आम तूफान नहीं, ये आसमान का गजब है। उन्होंने फैसला किया कि कुरा डाला जाए। पहली बार कुरा डाला गया। हजरत यूनुस का नाम निकला। मल्लाह हैरान हुए, शायद गलती हो गई। दोबारा कुरा डाला गया। फिर हजरत यूनुस का नाम निकला। तीसरी बार कुरा डाला गया। फिर भी हजरत यूनुस का नाम निकला। अब कोई शक नहीं रहा। हजरत यूनुस खामोशी से खड़े हो गए। वो जानते थे, उन्हें एहसास हो गया था कि यह अल्लाह की तरफ से एक पैगाम है। उन्होंने बगैर किसी उज़्र के, बगैर किसी मुज़ाहमत के खुद को समंदर की लहरों के हवाले कर दिया। लहरें उनको निगल गईं, पानी की तहीं उनके गिर्द लिपट गईं, समंदर की गहराइयां उन्हें अपने अंदर खींचने लगीं। और फिर अचानक एक अजीम मखलूक मुंह खोलकर करीब आई। कुरान करीम में उसे हूत कहा गया है, कोई बहुत बड़ी मछली या व्हेल जिसका मुंह कश्ती जितना बड़ा हो। एक ही लम्हे में, एक ही झटके में हजरत यूनुस उस अजीम मखलूक के पेट में थे। अंधेरा, मुकम्मल गहरी खौफनाक सियाही, न ऊपर का पता, न नीचे का, न कोई सिमत, न कोई रोशनी। सांस लेना मुश्किल था। चारों तरफ नमी, गर्मी और दबाव। समंदर की गहराई का एहसास और दिल धड़क रहा था, तेज, बहुत तेज। ये कैसी जगह थी? ये कैसा इम्तिहान था? कोई इंसान इस हालत में कैसे जिंदा रह सकता है? लेकिन फिर एक एहसास दिल में उतरा, ये सजा नहीं, ये आजमाइश है। ये ख़त्म नहीं, ये एक नया आगाज़ है। ये तबाही नहीं, ये तरबियत है। और इस तारीकी में, इस तन्हाई में, इस मुकम्मल बेबसी में हज़रत यूनुस ने अपने रब को पुकारा। उनके दिल से आवाज़ निकली, वो आवाज़ जो तारीख़ में हमेशा जिंदा रहेगी। ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है, बेशक मैं जालिमों में से था।
یہ دعا محض الفاظ نہیں تھی، یہ ایک ٹوٹے ہوئے دل کی آواز تھی، یہ ایک پچھتاوے کا اعتراف تھا، یہ ایک بندے کی اپنے رب کے سامنے مکمل سپردگی تھی۔ یہ دعا سمندر کی تہوں سے اٹھی، مچھلی کے پیٹ کی تاریکی کو چیرتی ہوئی، پانی کی لہروں کو عبور کرتی ہوئی آسمانوں تک پہنچ گئی۔ فرشتے پکار اٹھے، یہ تو ایک جانی پہچانی آواز ہے، یہ تو ایک نیک بندے کی دعا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اگر وہ تسبیح کرنے والوں میں سے نہ ہوتے تو قیامت کے دن تک اسی کے پیٹ میں رہتے۔ اللہ نے اپنی رحمت کا حکم دیا، مچھلی نے حضرت یونس کو ساحل کی طرف لے جانا شروع کیا اور پھر ایک ویران ساحل پر انہیں باہر نکال دیا۔ حضرت یونس زندہ تھے مگر کمزور، نہایت کمزور۔ ان کا جسم تھکا ہوا، جلد جلسی ہوئی، وہ بالکل نڈھال تھے، ایک نوزائیدہ بچے کی طرح بے بس، تپتی ریت پر لیٹے ہوئے سورج کی تمازت میں۔ اور پھر اللہ کی رحمت کا ایک اور اظہار ہوا۔ اللہ نے ایک تنبو کا درخت اگا دیا، یقین کا درخت جس کے بڑے بڑے پتے تھے۔ اس کے سائے میں حضرت یونس آرام سے لیٹے رہے۔ اس کے پھل نے انہیں غذا دی، اس کی ٹھنڈک نے انہیں صحت دی۔ دن گزرے، ہفتے گزرے، حضرت یونس آہستہ آہستہ صحت یاب ہونے لگے۔ اور پھر ایک دن اللہ کا حکم آیا، اب واپس جاؤ اپنی قوم کی طرف، انہیں دوبارہ دعوت دو، انہیں دوبارہ سمجھاؤ۔ اور یہاں سب سے حیرت انگیز، سب سے خوبصورت موڑ آتا ہے۔ اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں، اگر آپ کو آج کی قرآنی کہانی پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اس سے ہمیں حوصلہ ملتا ہے۔ اور ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ اگلی بار آپ کس نبی کی کہانی یا کس قوم کا واقعہ سننا پسند کریں گے۔ اب آئیے اس کہانی کے اس موڑ کی طرف جہاں تقدیر نے بالکل نیا رخ لیا۔ جب حضرت یونس نینوئی کی طرف واپس لوٹے تو دیکھا کہ شہر کا منظر بالکل بدل چکا تھا۔ جو لوگ کل تک ہنسی مذاق میں مصروف تھے، جو لوگ بتوں کے سامنے سجدہ کرتے تھے، وہ سب اب اپنے رب کے حضور گڑ گڑا رہے تھے۔ کیا ہوا تھا؟ حضرت یونس کی غیر موجودگی میں عذاب کی علامات ظاہر ہو گئی تھیں۔ آسمان پر سیاہ خوفناک بادل چھا گئے، ایسے بادل جو کبھی کسی نے نہیں دیکھے تھے۔ ان سے خون کی طرح سرخ دھواں نکل رہا تھا، فضا میں موت کی بو تھی۔ لوگ گھبرا گئے، انہیں یاد آیا کہ یونس نے کیا کہا تھا۔ انہیں احساس ہوا کہ وہ نبی سچے تھے۔ قوم کے بزرگوں نے کہا، توبہ، اب ہمیں صرف پوری ایک قوم ہی میدان راستہ میں بچا نکل ہے آئی۔ یا انہوں نے اپنے بچوں کو گود میں لیا، اپنے جانوروں کو بھی ساتھ لایا اور پکار پکار کر رو رو کر اللہ سے معافی مانگی۔ اے اللہ، ہم سے غلطی ہوئی، ہم نے تیرے نبی کو جھٹلایا، اب ہم توبہ کرتے ہیں، اب ہم تیری طرف لوٹتے ہیں۔ اور اللہ نے جو رحیم و کریم ہے ان کی توبہ قبول کر لی۔ عذاب کے بادل چھٹ گئے، آسمان صاف ہو گیا اور نینوئی کی قوم بچ گئی۔ یہ واحد قوم تھی جس نے توبہ کی اور اللہ نے ان کا عذاب ٹال دیا۔ یہ قصہ صرف ایک تاریخی واقعہ نہیں ہے، یہ صرف ایک معجزہ نہیں ہے، یہ ہر اس انسان کے لیے پیغام ہے جو آج زندہ ہے۔ یہ قصہ ہمیں بتاتا ہے، تم بھاگ نہیں سکتے، نہ اپنی ذمہ داری سے، نہ اپنی تقدیر سے، نہ اپنے رب سے۔ حضرت یونس سمندر کی گہرائیوں میں چلے گئے، مگر اللہ کا حکم وہاں بھی پہنچ گیا۔ تاریکی میں بھی دعا پہنچتی ہے، خواہ وہ مچھلی کے پیٹ میں ہو، خواہ دل کی گہرائی میں ہو، خواہ تم جیل میں ہو یا بیماری میں، اللہ ہر جگہ سنتا ہے۔ توبہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہے، چاہے گناہ کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، چاہے تم نے کتنی ہی غلطیاں کی ہوں، اللہ کی رحمت لامحدود ہے۔ صبر ضروری ہے۔ حضرت یونس نے صبر کا دامن چھوڑا تو آزمائش آ گئی، اور انہوں نے یہ سبق سیکھا کہ اللہ کی حکمت اور وقت پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ اب اپنے دل سے پوچھو، کیا میں بھی کسی ذمہ داری سے بھاگ رہا ہوں؟ کیا میں بھی کسی مشکل سے منہ موڑ رہا ہوں؟ کیا میرے اندر بھی کوئی اندھیرا ہے جس میں مجھے اللہ کو پکارنا ہے؟ کیا میرے دل میں بھی کوئی ایسا بوجھ ہے جسے میں نے چھپا رکھا ہے؟ اگر ہے تو دیر نہیں ہوئی، توبہ کا دروازہ ابھی کھلا ہے۔ یاد رکھو، جس رب نے یونس کو مچھلی کے پیٹ سے نکالا، جس نے انہیں تاریکی سے روشنی ملایا، جس نے ایک پوری قوم کو معاف کر دیا، وہ تمہیں بھی تمہاری تاریکیوں سے نکال سکتا ہے۔ بس ضرورت ہے اخلاص سے پکارنے کی، دل سے توبہ کرنے کی، اور یقین رکھنے کی کہ اللہ سننے والا اور معاف کرنے والا ہے۔